बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुद मैं हूँ इमरान अदीब और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल एक्सपोज वर्ल्ड। नाज़रीन किराम, मुसलमान साइंसदानों की दुनिया एक दिलचस्प दुनिया है और आज टॉप ऑफ टाइम सीरीज के छठे एपिसोड में आपको तहे दिल से खुशामदीद। कुरूने उला की वो शाम बहुत खूबसूरत थी जब ईरान के एक शाही दरबार में एक हैरान कुन मंजर पेश किया जा रहा था। इब्न अल हैसम को दुनिया से रुखसत हुए 200 साल बीत चुके थे, लेकिन उन्हीं का एक रूहानी शागिर्द पूरे दरबार में तहलका मचाए खड़ा था। हर शख्स की नजरें शीशे के एक बहुत बड़े संदूक पर थीं। बादशाह सलामत मुसलमान साइंसदानों के दरमियान महवे हैरत बैठा था। कायनात के लोगों ने जो नजारा बारहा फलक की बुलंदियों पर देखा था, आज कुदरत का वो हुस्न मुसलमान एक संदूक में कैद कर चुके थे। जी हाँ, उस संदूक में दुनिया को हजारों साल हैरान करने वाली कौसे कज़ा बेबसी से तैर रही थी। अजीम मुसलमान साइंसदान नसीरुद्दीन तूसी ने आर्टिफिशियल रेनबो इजाद कर डाली थी। अब मुसलमान बच्चे उस कुदरती हुस्न को छू सकते थे जिसे दूसरी कौमों के बच्चे सिर्फ दूर से देख सकते थे। खलीफा मामून रशीद ने जिस कौसे कज़ा की कहानियां बच्चों में सवाल की सूरत उतारी थी, आज वो बच्चे कौसे कज़ा को ही जमीन पर उतार लाए थे। ऐसा कैसे हुआ? मुसलमानों ने कौसे कज़ा को बतौर फैशन इस कदर आम कर दिया कि हर दरबारी खेल में या इल्मी व अदबी मुकाबले में जीतने वालों को कौसे कज़ा से बने दरवाजों के नीचे से गुजारा जाता। इस सब साइंसी तमाशे के पीछे 200 साल की दूरी पर अजीम मुसलमान साइंटिस्ट इब्न अल हैसम खड़े थे। वो मस्जिद का दरवेश खड़ा था, वो बुजुर्ग खड़े थे जिसकी सादगी में हजारों असरार छुपे थे। आइए नाज़रीन, आज एक बार फिर उन्हीं से मुलाकात करते हैं ताकि पिछली वीडियो में हमने जो चीज अधूरी छोड़ी थी उसे आज मुकम्मल कर दें। अजीम दरवेश साइंटिस्ट इब्न अल हैसम का वजूद उन सैकड़ों मुसलमान साइंसदानों की सफ में खड़ा है जिनकी फहमो फरासत का राज आज तक नहीं मिल सका। मुसलमान ऐसे वजूद जन्म दे चुके थे जिन्होंने मसनूई चांद तक इजाद कर डाला। हुकुम बिन हाशिम बगदाद यूनिवर्सिटी दारुल हिकमत से तालीम याफ्ता एक नौजवान था। उसने फिजिक्स में इस कदर कमाल हासिल कर लिया कि एक मसनूई चांद तक बना डाला और उसे तुर्कस्तान में वाक़या अपने गांव नक्शब के एक कुएं से हर शाम ऑटोमेटिकली तुलू करता था। नाज़रीन, वो मसनूई चांद इस कदर बुलंदी तक पहुंच जाता कि 100 मुरब्बा मील तक का इलाका रोशन हो जाता और वो चांद सुबह सूरज के तुलू होने से पहले वापस उसी कुएं में गुरूब हो जाता। नाज़रीन किराम, ये मुसलमानों के इल्म की इंतहा थी। ये अलग बात है कि बाद में हुक्म बिन हाशिम ने अपने इल्म की इंतहा देखकर नबूवत का दावा कर दिया था और फिर उसे मुसलमान लश्कर के हाथों मरना पड़ा था। लेकिन उसे अता तो मेरे हुजूर के दर से हुई थी ना, उससे अता तो मुसलमानों के दर से हुई थी। ऐसा ही एक हैरत कदा इब्न अल हैसम ने अपनी शोहरा आफाक किताब किताबुल मनाज़िर में कलम बंद किया है। उसने किताबुल मनाज़िर में आंख का पूरा स्ट्रक्चर, उसकी साखत, बनावट, रेटिना का किरदार, आंख देखती कैसे है, तस्वीर कहाँ बनती है, डेटा कहाँ सेव होता है, आंख रंगों को कैसे पहचानती है, मौत के वक्त आंखें कैसे होती हैं, मौत के बाद कैसी होती हैं, नजर कमजोर क्यों होती है, इसका इलाज कैसे मुमकिन है, आंख में पानी का क्या काम है। नाज़रीन किराम, हैरत के कई झटके उस वक्त लगते हैं जब उन्होंने आंख की शरियानों के दिमाग से कनेक्शन की न सिर्फ तफसील दी बल्कि खाके बनाकर समझाया कि कौन सी शरियान दिमाग में कहां पर फिट होती है और फिर दिमाग उस पर कैसे काम करता है, कौन सी शरियान तस्वीर लेकर जाती है, कौन सी शरियान रंगों का डेटा लेकर जाती है और कौन सी शरियान आंखों को साफ रखने के लिए हर 1 घंटे बाद ताज़ा पानी आंखों में लेकर आती है। नाज़रीन किराम, जरा सोचिए 1000 साल कबल जब किसी मशीन का वजूद नहीं था, तब पूरी आंख, दिमाग और उसमें दौड़ने वाले सिग्नल्स की मुकम्मल तफसीर बताने वाला वजूद किस कदर बेमिसाल होगा, किस कदर लाजवाब होगा। लेकिन आज हमारी उस दरवेश से वाकफियत सिर्फ नाम की हद तक है। आज हमारे निसाब, फिल्म इंडस्ट्री और रोजमर्रा की गुफ्तगू में उनका कोई जिक्र नहीं है, जबकि यूरोप की तमाम ऑप्टिकल साइंस का 100% इन्हिसार किताबुल मनाज़िर पर ही है। नाज़रीन इकराम, अभी हम सिर्फ किताबुल मनाज़िर के एक हिस्से की बात कर रहे हैं, जबकि अभी रोशनी, नूर और इस तरह की सैकड़ों दश्त बाकी हैं
جو اس کتاب میں کتاب المناظر میں ہمارے اسلاف کی عظمت بیان کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، ابن الہیثم کی اہمیت اس وقت اور بھی زیادہ اہم ہو جاتی ہے جب ہم قرون اولیٰ کے قوانین کا مطالعہ کرتے ہیں، جہاں لاشوں کی چیر پھاڑ سخت منع تھی۔ اسی لیے یورپی مورخ ڈریپر اپنی کتاب دی ہسٹری آف انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ آف یورپ میں ابن الہیثم سے متعلق لکھتے ہیں کہ ابن الہیثم کے زمانے میں اس طرح کے حیران کن انکشافات کرنا کوئی آسان کام نہ تھا۔ کوئی شخص بغیر چیر پھاڑ کیے اس طرح کی مستند انفارمیشن نہیں دے سکتا تھا۔ ناظرین کرام، میں بھی ولیم ڈریپر کی اس بات سے متفق ہوں، کیونکہ ایک امام مسجد اور ہر وقت لوگوں کی نظروں میں رہنے والا شخص یقیناً لاشوں کی چیر پھاڑ نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن پھر بھی ابن الہیثم نے جو تاریخ انسانی میں عجیب و غریب انکشافات کیے ہیں، وہ ان کی ذات کو مزید بہت خاص کر دیتے ہیں۔ خواتین و حضرات، روشنی کیا ہے؟ یہ کیسے کام کرتی ہے؟ اس کے کمالات کیا ہیں؟ جب یہ سورج سے روانہ ہوتی ہے تو زمین پر پہنچنے تک اس میں کون کون سی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں؟ یہ سفر کیسے کرتی ہے؟ زمین پر ٹکرا کر کیسے اثر انداز ہوتی ہے؟ یہ ایک رنگ سے دوسرے رنگ میں کیسے ڈلتی ہے؟ ناظرین، ایسے ہزاروں سوال ہیں جنہیں انسان نے بہت بار سوچا۔ یونانیوں نے سر توڑ کوشش کی کہ آخر روشنی ہے کیا بلا، لیکن جواب نہیں ملا۔ ناظرین اکرام، ابن الہیثم وہ پہلا شخص تھا، ہمارے اسلاف میں یہ پہلا شخص تھا جس نے روشنی کو شعاع کہا۔ اس نے بتایا کہ روشنی لہر نہیں ہے، بلکہ یہ بالکل سیدھ میں سفر کرتی ایک لکیر ہے۔ اس نے کتاب المناظر میں انکشاف کیا کہ ایک ہی قسم کی اربوں شعاعیں مل کر ہر روز ہماری دنیا کو روشن کرتی ہیں۔ خواتین و حضرات، یہ روشنی پر صرف آغاز تھا۔ اس کے بعد اس درویش نے روشنی کے 3 اصول متعارف کروائے، جس کے اندر ایجادات اور انکشافات کی دنیا کا ایک بہت بڑا سمندر چھپا تھا، جس کے اندر فزیکل سائنس کے کئی دشت نئی کھوجوں پر لے جانے کے لیے تیار تھے۔ ابھی ہم وہ 3 اصول ڈسکس کریں گے، لیکن اس سے پہلے بتاتے چلیں کہ ابن الہیثم کی ہی تھیوری پر مزید کام کرتے ہوئے ابن سینا نے انکشاف کیا کہ روشنی کی رفتار محدود ہوتی ہے، جبکہ یونانی سائنٹسٹ روشنی کو لامحدود رفتار کی حامل سمجھتے تھے۔ ناظرین، اسی طرح عظیم مسلم سائنٹسٹ ابو ریحان البرونی نے روشنی اور آواز کی رفتار پر کام کرتے ہوئے انکشاف کیا کہ روشنی کی رفتار آواز سے کہیں زیادہ ہے۔ یوں مستقبل میں انسان نے ٹیکنالوجی کی ایجاد کے لیے روشنی کو مرکز بنایا، اور آج ہم سیٹلائٹ اور انٹرنیٹ ٹیکنالوجی کی ایجاد کر چکے ہیں، جبکہ ہزاروں سگنل ڈیوائسز بھی البرونی اور ابن الہیثم کے احسان کا نتیجہ ہیں۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ بتاؤ تمہارے اسلاف نے نماز روزے کے علاوہ دنیا کو کیا دیا، تو سن لو، اگر ابن الہیثم جیسے ستارے دنیا کے افق پر نہ چمکتے تو آج تم پیغام رسانی کے لیے کسی کبوتر کو چوگا ڈال رہے ہوتے۔ خاتون حضرات، ابن الہیثم نے دمدار ستارے، گلیکسیز، ہوائی تہوں، فریب نظر اور دوربینی مناظر پر تفصیلی بات کی۔ ناظرین کرام، قدیم زمانوں میں جب بارش ہوتی تھی تو لوگوں کو ایک دلچسپ نظارہ قوس قزح کی صورت دیکھنے کو ملتا تھا، جس پر لوگوں نے طرح طرح کے عقائد گھڑ رکھے تھے، لیکن حقیقت کوئی بھی نہیں جانتا تھا۔ خواتین حضرات، ابن الہیثم نے بتایا کہ روشنی ایک شعاع ہے، لیکن یہ 3 طریقوں سے کام کرتی ہے، یعنی اس کے 3 میجر فنکشنز ہیں، جسے آج کی زبان میں ریفلیکشن آف لائٹ، ڈسپریشن آف لائٹ کہتے ہیں۔ ناظرین کرام، روشنی کی ان 3 حالتوں میں انسان کے ہزاروں سوالوں کا جواب چھپا ہے۔ قوس قزح کیسے بنتی ہے؟ چھڑی پانی میں رکھنے سے آگے پیچھے کیوں نظر آتی ہے؟ آج یورپ کی روشنی پر تمام کی تمام ریسرچ کا انحصار ابن الہیثم کے ان 3 اصولوں پر ہے، جن پر میں ابھی مختصر ترین روشنی ڈالوں گا۔ ناظرین کرام، روشنی کا پہلا اصول ہے ریفلیکشن آف لائٹ۔ اس اصول میں روشنی ہر چمکدار چیز سے ٹکرا کر واپس پلٹتی ہے۔ ناظرین، دوسرے نمبر پر ریفلیکشن آف لائٹ۔ اس اصول کے تحت روشنی جب ایک میڈیم سے دوسرے میڈیم میں داخل ہوتی ہے تو اپنا راستہ تھوڑا سا چینج کر لیتی ہے، یعنی اگر روشنی ہوا میں ہے تو پانی میں داخل ہوتے ہی اپنا راستہ تھوڑا سا چینج کر لیتی ہے، جس سے ہمیں پانی میں رکھی پنسل یا چھڑی آگے پیچھے نظر آتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، روشنی پانی میں داخل ہو کر اس کی تہ کو اصل گہرائی سے بہت کم دکھاتی ہے۔ ابن الہیثم نے اسے فریب نظر کہا اور اس پر باقاعدہ کئی تحریریں لکھی، جن کے مسودات آج بھی آکسفورڈ یونیورسٹی اور کیمبرج یونیورسٹی میں موجود ہیں۔ ناظرین اکرام، روشنی کا تیسرا اصول ڈسپریشن آف لائٹ، یعنی روشنی کا اپنی اصلیت کو تبدیل کرنا۔
एक रंग से दूसरे रंग में ढलना। नाज़रीन इकराम, इस चीज को समझने के लिए हमारे इल्म में ये होना बहुत जरूरी है कि सूरज की रोशनी 7 रंगों का मजमुआ है जो आपस में मिक्स होकर सफेद रोशनी को जन्म देते हैं जो हम तक पहुंचती है। नाज़रीन इकराम, इब्न अल हैसम वो पहला शख्स था जिसने इस चीज का खोज लगाया और कौसे कज़ा के राज तक जा पहुंचा। नाज़रीन इकराम, इब्न अल हैसम के मुताबिक रोशनी की तीसरी किस्म इन अताफो इन आकाश यानी डिस्परेशन ऑफ लाइट में रोशनी जब पानी के कतरों से टकराती है तो रिफ्लेक्शन का अमल पैदा होता है जिससे 7 मुख्तलिफ रंग कतरे से निकलते हैं और कौसे कज़ा पैदा होती है। यानी बारिश के वक्त जब रोशनी कतरों पर पड़ती है तो कतरे प्रिज्मा का किरदार अदा करते हैं। नाज़रीन, अगर मैं सादा तरीन अल्फाज में आपको समझाऊं तो सूरज की तरफ से आने वाली सफेद रोशनी में 7 मुख्तलिफ रंग छुपे होते हैं, जबकि बज़ाहिर वो हमें सफेद रोशनी ही नजर आती है, लेकिन जब वो रोशनी बारिश के कतरों के अंदर से गुजरती है तो वो रंग छुपे नहीं रहते बल्कि खुलकर फजा में बिखर जाते हैं। यानी सफेद रंग एक तरफ निकल जाता है और जो 7 रंग सफेद रोशनी के अंदर छुपे होते हैं वो खुल जाते हैं, जिससे कौसे कज़ा जैसी दिलकश, रोमानवी और खूबसूरत सूरत हाल पैदा होती है। नाज़रीन इकराम, ये वो राज है जिसे अजीम मुसलमान साइंटिस्ट नसीरुद्दीन तूसी ने प्रैक्टिकल तौर पर आजमाया। पानी को फजा में बूंदों की सूरत उड़ाकर उसमें मुख्तलिफ जावियों से शीशों की मदद से रोशनी डाली गई। यूं एक ही वक्त में कई कौसे कज़ाएं जमीन पर फैल गईं। उसके बाद शीशे के ऐसे संदूक इजाद किए गए जिनमें हर वक्त कौसे कज़ा की खूबसूरती जगमगाती रहती थी। नाज़रीन इकराम, जब ये संदूक सलीबी फौज के सिपाह सलारों ने देखे तो उनके दिल दहल गए और बादशाह को खत लिखा कि हुजूर, हम एक ऐसी कौम से लड़ने आए हैं जिन्होंने आसमानों के देवता की गद्दी तक छीनकर अपने संदूक में रखी हुई है। इनसे कुछ बाइद नहीं कि ये जादूगर लोग हमें भी ऐसे संदूकों में कैद कर दें। ख़ुद हज़रात, ये हम कुरान उला की हैरत नगरी की दिलचस्प दास्तान बयान कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, पिछले दिनों एक मौलवी साहब से मेरी अच्छी खासी बहस हो गई। उनके ख्याल में हमें कल क़यामत के दिन नमाज रोजे से मुतल्लिक पूछा जाएगा, ना कि साइंस और टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक। लिहाजा हमें काफिर के इल्म, साइंस और टेक्नोलॉजी से दूर ही रहना चाहिए। यह है उम्मत के इमामों का हाल और उस मौलवी साहब का ये जुमला उन मदारस की भरपूर अक्कासी करता है जहां इस किस्म के मौलवी तैयार किए जाते हैं। नाज़रीन, जबकि हकीकत तो यह है कि साइंस हमारे अकायद की हिफाजत करती है। अगर इब्न अल हैसम ने कौसे कज़ा की हकीकत से पर्दा ना उठाया होता तो मैं दावे से कहता हूं कि आज हमारे मौलवी कौसे कज़ा को रूहानी पेशवा की आमद करार देकर रोटी बटोर रहे होते, बिल्कुल उसी तरह जैसे यूनान और यूरोप के पादरी कौसे कज़ा को आसमानों के देवता की गद्दी समझते थे और यही बात उन्होंने अपनी अवाम में मशहूर कर रखी थी। नाज़रीन इकराम, मुझे मालूम है कि आज की वीडियो में आपको बहुत ज्यादा मजा आ रहा है और आपके अंदर एक अनजाना सा एतमाद और खुशी की कैफियत पैदा हो रही है, लेकिन मेरे शाहीनों जरा गौर से सुनो। अभी मेरे सामने कुरान उला की खूबसूरत और सहर अंगेज जहां के सैकड़ों सितारे मौजूद हैं जिन पर हमें बात करना है, लेकिन सच तो यह है कि भरपूर कोशिश के बावजूद सिर्फ इब्न अल हैसम के साइंसी कमालात को पूरी तरह मैं समेट नहीं पाया। जबकि अभी ये बताना जरूरी है कि इब्न अल हैसम की किताबें जब यूरोप के हत्थे चढ़ी तो उन किताबों पर यूरोपी इस तरह टूट पड़े जैसे यारी वाले दिन लोग गुजरों के दरवाजे पर टूट पड़ते हैं कि हत्थे जो चढ़ा उसने उस पर अपना नाम लिख लिया और जुल्म यह भी किया, अबू अल हसन इब्न अल हैसम का नाम बदलकर अल हसन रख दिया ताकि बाद में आने वाली यूरोपी नस्लें अगर कभी इस बंदे को तफसील से देखें भी तो उन्हें यही लगे कि ये कोई यूरोपी हमारा ही बंदा है। हज़रात, इस सिरकाबाजी को कुछ जिंदा ज़मीर यूरोपी मोरखों ने फराख दिली से बयान किया है। विल डुरांट अपनी किताब द एज ऑफ फेथ में लिखते हैं कि यूरोप की साइंस पर इब्न अल हैसम के असरात से इनकार नहीं किया जा सकता। उनके बगैर रॉजर बैंकन का नाम कभी भी सुनने में ना आता। ये जो हमें लोग बातें करते हैं ना, मुसलमानों ने क्या किया, हमें अपनी तारीख बताओ, यूरोपी यूं। अब जरा नोट करें इस बात को कि उनके बगैर रॉजर बैंकन का नाम कभी सुनने में ना आता। दोबारा फिर सुने कि उनके बगैर यानी इब्न अल हैसम के बगैर रॉजर बैंकन का नाम कभी सुनने में ना आता। नाज़रीन, याद रहे, यूरोप रॉजर बैंकन को जदीद साइंस का बानी कहता है, यानी अपना वालिद मोहतरम कहता है, जबकि मौर्रख के मुताबिक उसने अपनी किताब ओपस माउस में ऑप्टिकल साइंस पर बात करते हुए बार बार इब्न अल हैसम की तहरीरों का हवाला दिया है, जबकि उसकी किताब का छठा बाब पूरे का पूरा इब्न अल हैसम की तहकीक से माखूज है। उसके बाद किपलर और लियोनार्डो के जमाने तक यूरोप में रोशनी पर जितनी भी तहकीक हुई और मुताला हुआ
ان سب کی بنیاد ابن الہیثم کی شہرہ آفاق کتاب کتاب المناظر ہی تھی۔ ویل ڈورانٹ نے تو صرف ایک ہی شخص کا نام لیا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ سوشل میڈیا پر سائنس کے ٹھیکیدار بنتے ہیں، میرے شاہین سے فکریاں مارتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہماری ایک ایک کتاب پر تمہارے درجن درجن سائنٹسٹ کی قسمت چمکی ہے۔ اگر یقین نہیں آ رہا تو میں آپ کے سامنے ایک لسٹ پیش کرتا ہوں، جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہم عطا کرنے والی امت ہیں، اور میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک شخص کے اندر عطا کی اس قدر قوت پیدا کر دی کہ آج وہ لوگوں کے لیے مثال ہیں۔ آج بھی ان کا فیض سائنس، معرفت، سپہ سالاری اور لیڈرشپ میں جاری ہے۔ ابن الہیثم تو ایک مثال ہیں۔ آپ ایک طرف ان کی کتاب کتاب المناظر رکھیے اور دوسری طرف یورپی سائنٹسٹ پیکہم کی کتاب پروسپیکٹیو کمیونز کا مطالعہ کیجیے۔ دونوں میں صرف زبان اور ٹائٹل کا فرق ہوگا۔ اس کے بعد پول وائٹلو کی کتاب آپٹیکا لائبریری ڈسم کا مطالعہ کیجیے تو وہ بھی آپ کو کتاب المناظر ہی نظر آئے گی۔ اس کے بعد یورپی سائنس کے بانی راجر بینکن کی کتاب پروسپیکٹیو کا 5واں اور 6واں چیپٹر کتاب المناظر سے ہی لیا گیا ہے۔ وقت کے پیش نظر میں ان سائنٹسٹ کے صرف نام بول دیتا ہوں جنہوں نے ہمارے عظیم بزرگ ابن الہیثم کی کتاب کتاب المناظر کی کاپی کی اور تاریخ میں اپنا نام عظیم سائنٹسٹ کی لسٹ میں لگوایا۔ ان کی لسٹ ملاحظہ کیجیے گا۔ پہلے نمبر پر جرمن سائنٹسٹ جوہانسن کپلر، دوسرے پر سنیل، تیسرے پر بیکمین، چوتھے پر فرمٹ، پانچویں پر ہیریٹ اور چھٹے نمبر پر رینی کارڈ شامل ہیں۔ ناظرین کرام، اندازہ کیجئے کہ ان کے کتنے عظیم سائنٹسٹ لوگوں نے ہماری کتاب کتاب المناظر کو کاپی کیا، اس پر اپنا نام لکھا یا اس کی تحریروں کو چوری کیا اور اسے اپنی ریسرچ کہا۔ خاتون حضرات، یورپی مورخ میکس میرہاف اپنی کتاب دی لیگسی آف اسلام میں کس طرح یورپ کی اس سرقہ بازی کو ایکسپوز کرتے ہیں، ذرا ملاحظہ کیجئے گا۔ وہ لکھتے ہیں کہ راجر بینکن اور پول وائٹلو کی تحریریں ابن الہیثم کی کتاب کتاب المناظر پر ہی مبنی ہیں، جبکہ کتاب المناظر نے لیونارڈو ڈونسی اور کپلر کو بھی خوب متاثر کیا۔ یہ یورپ کے سائنٹسٹ ہیں۔ خاتون حضرات، یورپی سرقہ بازی کے حوالے تو بہت ہیں، لیکن اب ہم صرف وہ چند لفظ پیش کریں گے جن کے اندر یورپ ابن الہیثم کو بھرپور انداز میں سلیوٹ کرتا نظر آتا ہے۔ ناظرین کرام، یورپی مورخ میکس میرہاف لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی شان آپٹیکل سائنس میں بھرپور انداز میں ابھری۔ یہیں ایک ابن الہیثم اور ایک مسلمان سائنٹسٹ کمال الدین طوسی کی صلاحیتوں نے یونانی سائنٹسٹ اقلیدس اور بطلیموس کی صلاحیتوں کو ماند کر دیا۔ ناظرین ذرا اب اس جملے کو ایک بار سوچئے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کی سائنس کے اندر کوئی کاوش نہیں ہے، اصل سائنٹسٹ تو یونانی سائنٹسٹ تھے، اب وہ ذرا اس جملے کو غور سے دیکھیں کہ ان کے اقلیدس اور بطلیموس جیسے عظیم سائنٹسٹ کو بھی ہمارے سائنٹسٹ نے پیچھے چھوڑ دیا۔ اس کے بعد میکس میرہاف مزید لکھتے ہیں کہ سائنس کی اس شعبے میں ان کے سر نہایت اہم اور پائیدار ایجادات کا صحرا ہے۔ یعنی ابن الہیثم نے اینک، دوربین اور خوردبینی شیشے ایجاد کیے۔ اس کے بعد کمال الدین طوسی اور نصیر الدین طوسی نے بھی بے شمار ایجادات کی، لیکن ہم آگے ان پر بات کریں گے کیونکہ ابھی ان کا ٹاپک نہیں ہے۔ خاتون حضرات، اس کے بعد ویل ڈورانٹ اپنی کتاب ایج آف فیتھ میں ابن الہیثم کی کاوشوں کو کچھ یوں سراہتے ہیں کہ ہم ابن الہیثم کو اکثر ان کی تصنیف کتاب المناظر کی ہی وجہ سے جانتے ہیں۔ قرون اولیٰ کی تمام کتابوں میں یہ کتاب بہترین فکر اور طریقے بحث میں تمام کی تمام بہترین سائنسی اسلوب پر مبنی ہے۔ خاتون حضرات، یہ تھا ہمارا ٹاپ آف ٹائم کا 6واں چیپٹر، 6واں ایپیسوڈ، جس کے اندر میں نے بہت کچھ سمیٹنے کی کوشش کی ہے، لیکن پھر بھی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ رہ گئی ہیں۔ خیر، اگر کسی واچر کو یہ لگتا ہے کہ میں نے اس میں کہیں جھوٹ کا سہارا لیا ہے یا ابن الہیثم کے بارے میں غلط انفارمیشن دی ہے، تو وہ پلیز ایک بار یورپ کا سب سے مشہور انٹرنیشنل انسائکلوپیڈیا آف بٹانیکا کی ہسٹری آف سائنس کیٹیگری میں الہیزن نامی مسلمان سائنٹسٹ کو سٹڈی کریں۔ اس کے بعد سب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ناظرین اکرام، مجھے معلوم ہے کہ آج کی ویڈیو نے جہاں آپ کے اعتماد کو جلا بخشی ہے، آپ کو خوش کیا ہے، آپ کے اندر اعتماد پیدا کیا ہے، وہیں اس نے ان کے پسینے ضرور نکال دیے ہوں گے۔ وہ جو یہ سوچ کر خوش رہتے ہیں کہ مسلمانوں کی صفوں سے صرف مولوی نکلے ہیں، وہ اب ذرا دیکھتے رہیں کہ میں کہاں کہاں تک پہنچتا ہوں۔ جس قوم کے نوجوان اپنے اسلاف کی وکالت چھوڑ دیں، ان کی آنے والی نسلیں نفسیاتی غلام ہوا کرتی ہیں، جبکہ میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ مجھے کل روز محشر اپنی جوانی کا حساب دینا ہے۔ میں کل فخر سے رب کریم سے کہہ سکوں گا کہ قریب تھا کہ تیرے دین کا جھنڈا سرنگو ہوتا، نوجوان لبرل خیالات کی تاریکی میں ڈوب جاتے،
زمانہ تیرے دین کو ایک فرقہ وارانہ شور شرابے کا دین سمجھ کر سائڈ پر کر دیتا، این اسی وقت ہم نے تیرے دین کے جھنڈے کے سائے تلے ایک لشکر پیدا کیا جو اپنے اسلاف کی زندہ تصویر تھا۔ وہ ایسے نوجوان تھے جن کے سجدوں کی تاثیر سے فرش و فلک مہک اٹھے اور قرون اولا کی شامیں ایک بار پھر لوٹ آئیں۔ صبح کے آخری ستارے ایک بار پھر زندہ ہو گئے، رات روح اور روشنی میں جیسے جان پڑ گئی، قلم کی ٹک ٹک سے ایک بار پھر فضائیں گونج اٹھیں، کتابوں کی خوشبو سے زمانہ جھوم اٹھا۔ انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے جب ہم قرون اولا کے دور کو ایک بار پھر زندہ کریں گے، وہ شامیں پھر سے روشن کریں گے۔ خواتین و حضرات، میرا کام تھا محنت کرنا، ان ویڈیوز کو پورے مسلم ورلڈ اور ہمارے کالجز یونیورسٹیز تک پہنچانا آپ کا کام ہے۔ ہمیں مسلمان نوجوان کے اندر اعتماد کو زندہ کرنا ہے تاکہ ہم میں نئے جوش اور جذبے پیدا ہوں، جس سے نئی راہیں اور نئی کھوجیں جنم لیں گی۔ آخر کار ہمارے ذہن اس قدر فراخ اور روشن ہو جائیں گے کہ فرقہ وارانہ مسائل سے بالا تر ہو کر ہم ایک نیا جہاں پیدا کریں گے، جہاں غلامان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے مشعل راہ ہوں گے اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مقدس اپنی امت کے جوانوں کو فخر بری نگاہوں سے دیکھ رہی ہوگی۔ خواتین حضرات، میں نے تو خیر چند لفظوں کے اندر آخر میں اپنا ایک مشن بتایا ہے، اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں ٹاپ آف ٹائم کے 7ویں ایپیسوڈ میں بہت ساری دلچسپ سچائیوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ایپیسوڈ میں ہم صرف ایک ہستی سے ملاقات نہیں کریں گے، بلکہ ہماری ملاقات کافی سائنسدانوں سے ہوگی۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم ٹاپ آف ٹائم کے 7ویں چیپٹر میں ایک حیرت کدا ضرور آپ کے سامنے لائیں گے۔ خواتین حضرات، اور یوٹیوب پر آئیے، ہمیں سرچ کیجئے اور ٹاپ آف ٹائم کی دیگر ویڈیوز کو ملاحظہ کیجئے، اور ساتھ ہی ہمیں کمنٹ کیجئے، ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے، کیونکہ اس سے ویڈیو دوسروں تک پہنچنے کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے، اس کے ساتھ ہی ہمارے چینل ایکسپوز ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔